شیلٹر ہوم یا اس کو ہم نے نام دیا دارالپناہ، یہ بیسکلی وزیر اعلیٰ بلوچستان کے حکم پہ، اس کے ڈائریکشن پہ ہم نے سٹارٹ کیا ہے۔ اس کا مقصد بنیادی طور پہ یہ ہے کہ شہر میں جو بے گھر لوگ ہیں، جو رات کو اس سردی کے موسم میں اوپن سپیسز پہ رہتے ہیں، ان کو وہاں یہاں شفٹ کیا جائے اور ان کو ایک ڈیسنٹ لیونگ دی جائے۔ ابھی آغاز ہے، انشاءاللہ ابھی آہستہ آہستہ اس کو پھر فیسلٹیز بھی ہم بڑھائیں گے وقت کے ساتھ، اور یہ ایکسٹینڈ بھی کریں گے انشاءاللہ۔ الحمدللہ ادھر ہر چیز ملتا ہے، جرافی بھی دیا جاتا ہے، ٹوپی بھی دیا جاتا ہے، اپنا جگہ کٹ بھی دیا جاتا ہے۔ ہم لوگ ادھر چوک میں کام کرتا ہے، ایک دن کام ملتا ہے تقریباً چار دن کام نہیں ملتا ہے، ادھر انسان جگہ رہائش کا جگہ نہیں ہوتا ہے، اور یہ لوگ یہ کام کیا ہم لوگ بہت خوش ہوتا ہے۔